الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بزرگوں اور پیارے بھائیوں، اللہ نے ہم پر احسان کر کے اور کرم فرما کر کے حیات بھی دی ہے، صحت بھی دی ہے اور دین کے کام بھی دیا. یہ بڑی بڑی نعمتیں ہیں کہ اللہ نے حیات دی، صحت دی ہے اور دین کا یہ کام بھی ہمارے ذمے کیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگا کرتے تھے، فرماتے تھے کہ یہ دعا یاد رکھا کرو. وہ کیا دعا تھی؟ رب عینی علی ذکرے کا و شکرے کا و حسن عبادت. یہ مشہور دعا تھی اور نمازوں کے بعد یہ دعا مانگی جائے. یہ دعا ہے، دعا پڑھی نہیں جاتی. دعا پڑھ لو، دعا پڑھنے کے لیے نہیں ہوتی، دعا تو مانگنے کے لیے ہو. پڑھنے کے کلمات الگ ہوتے ہیں، مانگنے کے کلمات الگ ہوتے ہیں. اس کو یاد کرنا چاہیے کہ یہ مانگنے کے ہیں کہ پڑھنے کے ہیں. اب ہمارا اللہ معاف کرے سیکھنا سکھانا کم ہو گیا، کوئی اثر تھا اس محنت میں؟ پھرتے ہوئے، چلتے ہوئے، ملتے ہوئے یا سیکھو تاکہ ذمہ داریاں پوری ہو جائیں اور کوتاہیاں کم ہو جائیں. سیکھنے کی وجہ سے ذمہ داریاں پوری ہوتی ہیں اور کوتاہیاں کم ہوتی ہیں. سیکھے گا نہیں تو کوتاہیاں زیادہ ہوگی، تو کام تو ہوگا نہیں جیسے کہ سیکھا ہی نہیں ہے. تو یہ کام دراصل چلتا پھرتا مدرسہ ہے، چلتا پھرتا مدرسہ کہ مشغول آدمی بھی اس میں سے کچھ نہ کچھ سیکھ کر جائے. کیونکہ آج کل مشغولیاں ہماری بہت بڑھ گئی ہیں، ان مشغولیتوں میں سے کچھ لے کر وقت لے کر کے یہاں آئے، اس کام میں وہ سیکھیں، پوچھیں، یاد کریں. خالی پھرنا ایسا ہے جب خالی چکی چلے تو پیٹ بھرے گا، خالی چکی چلنے سے پیٹ بھر جائے گا، اور خالی ہل چلے کھیت میں تو کیا پیدا ہوگا؟ یہ کچھ بھی کہ ہل چل رہا ہے. ہمارا کام جو ہے میرے دوستو، حرکت تو ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو حرکت دی ہے، وہ حرکت کی برکت ہوتی ہے. جو پانی جاری ہوتا ہے وہ خراب نہیں ہوتا، وہ حرکت میں ہوتا ہے، اور جو پانی حرکت میں نہیں ہوتا وہ خطرے میں ہوتا ہے کہ اگر اس کا استعمال نہیں کریں گے تو بگڑ جائے گا، کہ وہ حرکت میں نہیں ہے، جاری نہیں ہے. کیسے زندگیوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حرکت پر ڈالا تاکہ اس میں بگاڑ نہ آئے. کون سی حرکت؟ یہ وہ حرکت کہ جو جہالت دور کرے، اور وہ حرکت جو غفلت دور کرے، وہ حرکت معتبر ہے. ویسے تو لوگ جاتے ہیں ملکوں میں کمانے کے لیے بھی جاتے ہیں، سیر کرنے کے جاتے ہیں، شادیوں کے لیے جاتے ہیں، علاج کے لیے جاتے ہیں،
جاتے ہیں لوگ حرکت کرتے ہیں، لیکن وہ حرکت کا منشا وہ نہیں ہوتا جو اللہ رسول چاہتے ہیں، وہ تو اپنے اپنے کام کے لیے جاتے ہیں، وہ منع نہیں ہے، لیکن یہ جو ہے اس کا مقصد الگ ہے کہ اس حرکت کے اندر اپنے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع پیدا کرنا ہے، اس کو عنابت کہتے ہیں، اس کو عنابت کہتے ہیں کہ ہمارا رجوع اللہ کی طرف ہو جائے، اس کو عنابت کہتے ہیں کہ دلوں کا رجوع اللہ کی طرف ہو، وانیبوا الی ربکم واسلموا لہ، دلوں سے اپنے رب کی طرف رجوع کرو اور عمل سے اس کی طرف تابع داری کرو، یہ حکم دیے، یہ حکم دیے کہ دلوں سے اس کی طرف رجوع کرو اور عملوں سے اس کی تابع داری کرو، تو دل سے اور عمل سے اللہ کی طرف رجوع کرنا یہ بڑی بات ہے، اور یہی غرض ہوتی ہے ساری محنتوں کی، ساری عبادتوں کی، کہ دلوں کا رجوع اللہ کی طرف ہو جائے اور اعمال کے اعمال صحیح ہونے لگے، یہ مقصد ہے، اسے اس کو صحیح کرنا ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو پابند کرنا ہے، اجتماعیت وہ صحیح کہلاتی ہے جس کی انفرادیت میں صحیح نتیجہ آئے، دس طالب علموں کی ایک جماعت ہے اس کو پڑھا رہے ہیں اور دس سے دس پاس ہو گئے امتحان، کہیں گے کہ بہت اچھی محنت کی ہے ان کے پڑھانے والوں نے، یوں کہیں ان کے پڑھانے والوں نے بہت اچھی محنت کی ہے کہ دس کے دس پاس ہو گئے، تو جو اجتماعی محنت ہوتی ہے وہ افراد میں دیکھی جاتی ہے، سمجھ آ رہی بات، جو اجتماعی محنت ہوتی ہے وہ کس میں دیکھی جاتی ہے، افراد میں دیکھی جاتی ہے، جیسے دس آدمی کے دس کلاس میں دس لڑکے تھے اور دس کے دس پاس ہو گئے، تو ایک ایک کی کامیابی دیکھی گئی، تو جتنی اجتماعیتیں ہوتی ہیں وہ افراد کو بنانے کے لیے ہوتی ہیں، افراد کو جمع کرنے کے لیے نہیں ہوتی، یہ افراد جمع ہو جانا یہ جمع کرنے کے لیے نہیں ہوتی، بلکہ وہ افراد کو بنانے کے لیے ہوتی، سمجھ نہیں نا بات، اس لیے ہم بھی اپنے آپ کو اس نظر سے دیکھیں کہ اس مجمع میں ہم بھی ہیں تو ہمارے اندر بننے والی باتیں کتنی پیدا ہوئی، بننے والی باتیں کتنی پیدا ہوئی، یہ بننے والی بات کیا ہوتی ہے، کہ سب سے پہلے بننے والی بات توبہ ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے، سب سے پہلے کہ وہ توبہ ہوتی ہے، کافر کفر سے توبہ کرتا ہے تو مسلمان ہو جاتا ہے، توبہ کی پہلا کام، پہلا کام اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے مسلمانوں کے جان مال کو خرید دیا ہے جنت کے عوض میں، کہ ہم کو جنت دیں گے یہ جان مال لگائیں گے، تو جان مال دے کر جنت لینے والے کیسے ہوتے ہیں، جان مال دے کر جنت لینے والے وہ کیسے ہوتے ہیں، اور ان کی پہلی صفت بتائی، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، پھر التائبون العابدون الصحابیہ، کہ وہ کیسے ہوتے ہیں، کہ وہ ایک تو توبہ کرنے والے ہوتے ہیں، کیا ہوتے ہیں، کہ توبہ کرنے والے ہوتے ہیں، جن کے مال جان کے وقت میں وہ جنت کے خریدار، اللہ جنت خریدتے ہیں ان کو جنت دیتے ہیں، تو وہ کیسے ہوتے ہیں، ایک تو وہ ہوتے ہیں کہ وہ توبہ کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں،
یعنی اپنی غلط زندگیوں میں سے نکل کر اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں. اس کو توبہ کہتے ہیں. کافر کفر میں سے نکلا, فاسق فسق میں سے نکلا, گنہگار گناہ میں سے نکلا اور اس نے اللہ کی طرف رجوع کر لیا. یہ مقصد ہے اس کام سے کہ ہم اللہ کی طرف ہمارا رجوع ہو جائے, سارے گناہوں سے توبہ کرے, روز توبہ کرے, روز توبہ کرے. حکم دیا توبوا الى اللہ جميعا ایها المؤمنون. وہ ایمان والو تم سارے کے سارے روز توبہ کرو. توبوا الى اللہ جميعا ایها المؤمنون, کہ تم سارے کے سارے روز اللہ سے توبہ کرو, اللہ کے ساتھ لوٹاؤ, غلط زندگیوں میں سے, خواہشات میں سے, من پرستی میں سے اللہ کی طرف آ جاؤ. یہ اللہ کی دعوت ہے, یہ مقصد ہے اس کام کا. ہاں, طریقہ کار اپنی جگہ پر ہے, مقصد کار اپنی جگہ پر ہے, اس میں فرق سمجھنا چاہیے. طریقہ کار کس لیے ہوتا ہے؟ کہ طریقہ کار مقصد کار کے لیے ہوتا ہے. کسی کام کے طریقے وہ کس لیے ہوتے ہیں؟ یہ مقصد کے لیے. کیا مجھے کھانا پکتا ہے نا, کھانا پکانے کے بہت طریقے ہیں, لکڑی سے پکا رہے ہیں, کوئلے سے پکا رہے ہیں, بجلی سے پکا رہے ہیں, یہ گیس سے پکا رہے ہیں, یہ سب پکانے کے طریقے ہیں. مقصد پکوان تیار ہو جائے, ایک ہی مقصد, چاہے بجلی سے کرو, گیس سے کرو, لکڑی سے کرو, کوئلے سے کرو. تو طریقے مختلف ہوتے ہیں, مقصد ایک, مقصد ایک ہوتا ہے. تو ایسے طریقے مختلف ہوتے ہیں, مدرسہ بھی ہے, مسجد بھی ہے, خانقاہ بھی ہے, دوسری خدمتیں بھی ہیں, اور مقصد ایک ہے. مقصد ایک, وہ مقصد کیا ہے؟ کہ ہماری زندگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے مل جائے. ہاں, یہی مقصد ہے. طریقہ کار مقصد کار کے لیے ہوتا ہے, طریقہ کار مقصد نہیں ہوتا, بلکہ وہ تو مقصد حاصل کرنے کے لیے ہوتا ہے. اس لیے فرق کرنا چاہیے, طریقہ کار کتنا ہوا, مقصد کتنا ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساتھیوں کی پہچان بتائی امت کو, کہ میرے صحابہ ستاروں کی طرح سے ہے. یہ بات, میرے صحابہ کیسے ہیں؟ کہ وہ ستاروں کی طرح سے. کہ ستارے میں کیا بات ہے؟ کہ ستارے میں نورانیت بھی ہے, حرکت بھی ہے. ستارے میں نورانیت بھی ہے اور کیا ہے؟ کہ حرکت, ستارے حرکت کرتے ہیں, اور نورانیت بھی لیے ہوئے ہیں. ان کے نورانیت سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں. کہ زمانے جب یہ سارے رسائل وسائل نہیں تھے تو لوگ ستاروں کے ذریعے سے رہبری لیتے تھے, سمندروں میں بھی اور خشکی میں, جنگلوں میں بھی. وہ بھی نجم ہم یا صدور, کہ لوگ ستاروں سے رہبری لیتے ہیں. جیسے کہ میرے صحابہ ستاروں کی طرح سے, کہ ان میں حرکت بھی ہے اور ان میں نورانیت بھی. یہ حرکت کس چیز کی ہے؟ حرکت اپنی ذمہ داریوں کے پورا کرنے کی ہے, کیونکہ ذمہ داری پوری کرنے کے لیے حرکت کرنی پڑے گی. نماز پڑھنی ہے تو حرکت کرنی پڑے گی. رکو ہوگا, سجدہ ہوگا, قائدہ ہوگا, اٹھنا ہوگا, بیٹھنا ہوگا, مسجد کی طرف جانا ہوگا. یہ حرکت, حرکت کرنی ہے.
ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے. اور وہ حرکت کیسی ہے کہ اس حرکت میں نورانیت ہے. وہ نورانیت کس چیز کی ہے؟ کہ وہ نورانیت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کی ہے. کہ زندگی میں جتنی سنتوں کی اتباع ہوگی اتنی نورانیت آئے گی. اللہ نے نور کی دو ہی چیزیں بتائی, ایک قرآن کو نور بتایا ہے اور ایک اللہ کے نبی کو نور بتایا ہے. کہ قرآن نور ہے, وانزلنا الیکم نورا مبینا, کہ ہم نے تمہاری طرف تھوڑا ہوا نور اتارا. وہ نور کیا ہے؟ کہ وہ نور اللہ کی کتاب ہے. دوسرا نور کیا ہے؟ کہ سب اللہ کا نبی ہے جس کی سنت نور ہے. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, کہ تمہارے پاس نور آیا ہے اور کتاب آئی ہے. یہ نور نور سنت ہے, وہ نور نور کتاب ہے. ہمارے پاس یہ دو نور ہے, نور سنت نور کتاب. یہ بڑا شرف ہے. یہ کیا ہے؟ کہ بڑا شرف ہے. بڑا شرف کیوں ہے؟ کہ ہم قرآن کے وارث ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن ہمارے اوپر چھوڑا. ثم اورثنا الکتاب الذی اصطفینا من عبادنا, یہ امت ان کو ہم نے اس کتاب کا وارث بنایا. ہم اس کتاب کے وارث ہیں, ہم اس سنتوں کے وارث ہیں. جیسے اولاد ماں باپ کے ملکت کے وارث ہوتی ہے, ہم اس کے وارث ہیں. یعنی ہمارے اوپر یہ چھوڑی گئی ہے. اس لیے ہماری نظر اپنے ٹھیک کرنے, اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کے لیے اور پورے عالم کو ٹھیک کرنے کے لیے ان دو چیزوں پر ہے. اللہ کی کتاب ہو, نبی کی سنت ہو. اللہ کی کتاب ہو, نبی کی سنت. وہاں تک پہنچنے کے لیے یہ سارے طریقہ یہ کار ہے. جو محنت کر رہے ہیں اس کو طریقہ یہ کار کہتے ہیں, کام کا طریقہ. تو طریقہ جو ہوتا ہے وہ مقصد تک پہنچنے کے لیے ہوتا ہے. طریقہ کمانے راستہ, راستہ مقصود نہیں ہوتا بلکہ راستے کے ذریعے سے آدمی منزل تک پہنچتا ہے. اس لیے جتنی محنتیں ہیں وہ مقصد تک پہنچنے کے لیے. کہ مقصد کیا ہے؟ کہ زندگی میں اللہ تعالیٰ کے حکم آ جائیں, زندگی میں نبی کے طریقے آ جائیں. زندگی میں آج معلومات میں ہیں فقط, ہم کو معلوم ہے, ہم کو معلوم ہے, اتنا کافی نہیں ہے. بلکہ جب معلوم ہے تو جو چیز معلوم ہے اس کے تقاضے پر رہو. آدمی زہر کو زہر جانتا ہے, یہ زہر ہے. تو زہر کو زہر جاننے کا کیا طریقہ, کیا تقاضا ہے؟ کہ زہر کو زہر جاننے کا طریقہ یہ ہے کہ اس سے بچے, نہیں تو ہلاک ہو جائے گا. کہ زہر ہے, اس سے بچنا, نہیں تو ہلاک ہو جائے گا. تو جو چیز جانتے ہو اس کے تقاضے ہو گئے. کرنے کے بچنے کے تقاضے ہوتے ہیں, کرنے کے تقاضے ہوتے ہیں, اسی کو دعوت کہتے ہیں. اسی کو دعوت کہتے ہیں. دعوت گھومنے پھرنے کو نہیں کہتے, بلکہ کرنے کے تقاضے پر پابند ہو جاوے اور نہ کرنے کے تقاضے کے بچنے کا پابند ہو جاوے. یہ مقصد ہے. اس کے لیے یہ محنت ہے تاکہ وہ بچنے کی طاقت پیدا ہو جائے, عمل کرنے کی طاقت پیدا ہو جائے. عمل کرنے کی طاقت نہیں ہے, عمل کرنے کی طاقت نہیں ہے. اس لیے محنت کروائی گئی ہے تاکہ اس محنت کے ذریعے سے استعداد پیدا ہو جائے. استعداد پیدا کرو تاکہ زندگی کی ذمہ داریاں پوری ہو جائیں. یہی مقصد ہے کہ محنت کرنے سے زندگی کی استعداد پیدا, میں استعداد آ رہے
اور ذمہ داریاں پوری ہو جائیں۔ ایک ذمہ داری ہے اللہ کے فرائض کو ادا کرنا، کیا ہے کہ جو چیزیں اللہ نے فرض کی ہیں وہ ادا ہو جائیں، دوسرا جو چیزیں اللہ نے حرام کی ہیں اس سے بچنا نصیب ہو جائے، تیسرا کہ بندوں میں رہنا ہے تو بندوں میں رہنے کے لیے بندوں کے ساتھ جو جو حقوق ہیں وہ ادا ہو جائے۔ یہ ہے خلاصہ کہ اللہ کے ساتھ ایمان اخلاص اور بندوں کے ساتھ انصاف احسان، یہ اصول ہے ہمارے، یہ پیدا کرنے کے لیے یہ کام ہے کہ انصاف سے رہو، احسان کرو، یہ مقصد ہوتا ہے۔ طریقہ کار مقصد نہیں ہوتا ہے، طریقہ کار تو کرنے کے لیے ہوتا ہے، جی ہاں۔ اصل مقصد ہو کہ زندگی میں یہ چیزیں پیدا ہو جائیں کہ معاملہ اللہ کا ہے تو ایمان اخلاص، معاملہ بندوں کا ہے تو انصاف احسان، معاملہ بندوں کا ہے تو کہ بندوں کے ساتھ انصاف سے رہو، احسان سے رہو۔ یہ اس لیے میرے بھائیو، یہ چیزیں پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ایک آسان کام کھولا ہے، اس کو کسی ایک شکل پر قائم نہیں کرنا کہ بھائی نکل گئے، ہو گئے، یا چلے گئے، آ گئے، نہیں، یہ تو ایک شکل ہے، ایک شکل سے ایک کام ہوگا، چھ نمبر ہیں اس میں سے نقل و حرکت ہے تو ہمیں چھ میں سے ایک فائدہ ہوگا، پانچ کا فائدہ رہ جائے گا، کہ ہم نقل و حرکت ہے تو حضرت فرماتے یہ تو چھٹا ہوا، باقی پانچ کہاں ہے؟ باقی پانچ کہاں ہے؟ پانچ کا گھاٹا ہے، ایک کا نفع ہے۔ اسے اپنی زندگی کی ترتیب بنانی ہے کہ تبلیغ میں نکلنے کے بعد مزاج عبادت کا بنے، کیا بنے؟ کہ تبلیغ میں نکلنے کے بعد مزاج عبادت کا بنے، امتیاز ہے کہ تبلیغ میں نکلی اور عبادت سے کوئی منسیت نہیں ہے، پروگرام چل رہے ہیں، یہ کافی نہیں ہے، بلکہ مزاج عبادت کا ہے۔ یہ کس دلیل سے، کس دلیل سے؟ اس دلیل سے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی طرف اللہ نے اشارہ کیا، تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانہ، کہ تو اصحاب محمد کو دیکھے گا، دکھانے کے لیے امتیازی چیز ہوتی ہے وہ دکھائی جاتی ہے، قاعدہ ہے کہ کوئی چیز دکھانی ہے تو جو امتیاز ہے وہ دکھایا جاتا ہے، سمجھ میں آئی بات؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شخص میں کیا امتیاز ہے کہ ان کا مزاج عبادت کا ہے، آپ ان کو رکوع کرنے والوں میں پاؤ گے، سجدہ کرنے والوں میں پاؤ گے، رام رکعاً سجداً، تو تبلیغ میں پھر کر کے مزاج عبادت کا بنے اور عبادت کی کثرت ہو جائے۔ ہاں یہ نہیں کہ دو سنت تین بھی تر پڑھ کر آ جاؤ بھائی، آ جاؤ بھائی، یہ صحیح نہیں ہے، تو کوئی کہنے والا بھی نہیں ہے، یہ پوری نماز نہیں پڑھتے، میں نے اپنی مسجد میں کہا ہمارے ساتھیوں نے اس کو لیا، جو مسلمان شہر کے نمازی ہیں وہ دوسری سیدھی سائڈ پر ہوتے ہیں، وہ پوری 17 رکعت پڑھتے ہیں عشاء کی، ہمارے 17 نہیں پڑھتے، ہمارے 17 نہیں پڑھتے، ان
हमको कनाट हो गई है कि हम तो हैं हम तो हैं हम तो हैं। ये कनाट कहलाती है। कनाट एक बीमारी है जो तरक्की से रोकती है। कनाट का क्या मतलब है कि वो एक बीमारी होती है जो तरक्की से रोकती है। पूछो कनाट है। कनाट अच्छी चीज है लेकिन माल में तो माल में आदमी लालची ना रहे। जितना अल्लाह दिया है शुक्र करके उसका गुजरान कर ले, ज्यादा जमा करने की फिक्र न करे। वो कनाट तो ठीक है, ये कनाट सही नहीं है कि हम तो हैं हम तो हैं हम तो हैं। इसलिए हमारी जमात के अमाल कम है, दूसरों के अमाल ज्यादा है। तो नहीं जमात में नहीं जाते, मैं कहीं 17 रकात पढ़ते हो उस अल्लाह तो तस्बीह भी पढ़ते हैं जुमा के दिन। इनको फुर्सत नहीं होती बेचारों को, ये प्रोग्रामों में होते हैं। हालांकि इस काम का असर ये होना चाहिए कि इबादत की कसरत हो जाए। कसरत इसलिए कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मन के फतह किया तो खुशी नहीं मनाई, मक्का फतेह हो गया। जैसे होता है मुल्क फतेह होते हैं तो नारे लगते हैं, बल्कि जब मक्का की चाबी हाथ में आ गई अब तो उस वक्त हरम में इतनी इबादत हुई कि अबू सुफियान और उसकी बीवी हैरान रह गए। इतनी इबादत तो हरम में हमने देखी नहीं आज तक। वो हरम के जिम्मेदार थे दोनों, अबू जहल के बाद लगाम हाथ में आई थी अबू सुफियान के पास, वो जिम्मेदार थे। वो कहते हरम में जितनी इबादत आज हुई है हमने तो देखी, हालांकि वो तो फतेह करने के लिए आए थे। फतेह में तो नारे होते हैं और क्या होते हैं, नारे वारे कुछ नहीं। इतनी इबादत हरम में हुई है कि इतनी इबादत हमने देखी नहीं है। ये सनद कहलाते हैं। मुखालिफ है दोनों, फिर इस्लाम लाए बाद में, तो वो सनद उनकी इतनी इबादत की है। तो मैंने कहा किताबत और तबलीग का इम्तियाज प्रोग्रामों की कसरत नहीं, इबादत की कसरत। फराइज भी अदा हो रहे हैं, नवाफिल भी अदा हो रहे हैं, वो जो नमाजें फौत हुई हैं वो भी अदा हो रही है। बहुत लोगों की नमाजें बाकी है उनके जिम्मे, क्योंकि तबलीग में लगने से पहले नमाज नहीं पढ़ते थे। मर हजरत जी को रवानगी में कदा नमाज पढ़ाने कहते, अपनी नमाजें कदा पढ़ो, हमारे ऊपर जिम्मे बाकी है। हमारा एक एक भाई साहिब तरतीब होना चाहिए। जी हाँ, एक एक साथी हमारा साहिब तरतीब हो। साहिब तरतीब उसको कहते हैं कि बालिग होने के बाद उसके दिल में कोई नमाज बाकी नहीं है, सारी पढ़ ली है, उसको साहिब तरतीब कहते हैं। ये बात कोई कहता भी नहीं है, यही असल है। यही असल है। फजाइल की किताब पर फजाइल से किताब पहला खोलेगी वो नया इस्लाम वाला खमसिन की हदीसें पहली, ये इस्लाम की बुनियाद पांच चीजों कलमा नमाज रोज़ा, तो ये पांचों सही हो जानी चाहिए। ये तबलीग इसलिए वो पहली हदीस रखी है। महीने के 10 दिन वो नहीं है, वो है तीसरा किताब को खोल के पहली हदीस है बुनियाद इस्लाम वाला खमसिन के। इस्लाम की बुनियाद पांच चीजों पर है कि एक एक मुसलमान इन पांचों का पाबंद है, ये तबलीग है। उसी के लिए सारी किताबें लिखी गई है। पहली अजीज है हमारा एक एक भाई, उसके ईमान में इतनी ताकत है कि वो अपने ईमान की ताकत से हराम से बचा हुआ है, क्योंकि ईमान की ताकत के बगैर आदमी हराम से नहीं बच सकता। ईमानी ताकत से हराम से बचेगा। जब तक लोगों में ईमानी ताकत नहीं आई, अल्लाह ने हराम चीजें हराम नहीं की। लोग
پی کر کے آتے تھے نماز پڑھنے کے لیے. ان کے پیٹوں میں شراب ہوتی تھی, ان پر گولود کی ہوتی تھی. ہاں تو کہا تم پر گولود کی ہو تو نماز میں مت آیا کرو, ابھی انہیں کا مت پیو. کیوں؟ تم میں بچنے کی طاقت نہیں ہے تو پیئیں گے. یا بچنے کی طاقت کب آئے گی؟ جب ان کا ایمان مرے گا. جب ایمان بنے گا تو حرام سے بچے گا, ایمان بنے گا تو فرائض کو ادا کرے گا, ایمان بنے گا تو حقوق ادا ہوں گے. ان کا یہ حق ہے, ان کا یہ حق ہے, ان کا یہ حق ہے, تو وہ میرے ذمے ہے, مجھ سے لے لو. یہ ایمان کی طاقت کے اثرات ہے. اس کو حضرت ہی فرماتے تھے کہ ہماری یہ محنت تو ایمان کی تحریک ہے. کیا ہے؟ ایمان کی تحریک, یعنی ایمان کو حرکت میں لانا. یہ پانی حرکت میں آیا, جاری ہو گیا تو بہت نفع ہوگا اس پانی کا, کیونکہ وہ پانی حرکت میں آیا ہے. پانی کا مزاج ہے حرکت کرنا. ویسا چینی مزاج ہے حرکت کرنا, کہ پانی اگر حرکت کرنے والا ہوا تو جاری ہو گیا, سب کو اس کا نفع ہوگا. اس لیے حرکت دی ہے, یہ دینداریاں حرکت میں آوے, دینداریاں ترقی پر آوے, اس لیے حرکت دی ہے. یہ ایمان بنے, اعمال بنے, اخلاص بنے. ہاں اندر اخلاص بنتا ہے جب آپ کی پابند ہوتا ہے کام کا, تو اللہ اس کو اپنا قرب دیتے ہیں. اس قرب میں ان کو اخلاص ملتا ہے. حضرت فرماتے ہیں لگے رہو, اخلاص بھی آتا رہے گا. اسے پھل لگا رہتا ہے تو وہ مکمل ہو جاتا ہے. اس کی سائز بھی بڑی ہو گئی, رنگ بھی صحیح ہو گیا, پھر خوشبو بھی آنے لگی, پھر مزہ بھی تیار ہو گیا. اب تیار ہو گیا, اب یہ دنیا میں جانے کے قابل ہو گیا. اب دنیا میں لوگ اس کو لے جائیں گے. تو یہ لگے رہنے سے بات بنتی ہے کہ اپنے آپ کو لگائے رکھا اور اللہ سے مانگتے رہے. لگانا بھی ہے اور اللہ سے مانگنا بھی ہے. استعینوا باللہ واصبروا, اللہ سے مدد مانگو اور ثابت رہو, صبر کرو کہ اللہ سے مدد مانگو. تو اللہ سے مدد بھی مانگنی ہے اور اپنی اپنی ذمہ داریوں پر قائم رہنا ہے. جی ہاں, فرائض کو ادا کرنا ہے صحیح طریقے سے. جی ہاں, اور اس کو مکمل کرنے کے لیے مستحبات, نوافل, سنن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ زندگیوں میں آوے, یہ زندگیوں میں آوے. خالی پروگرام پر گزارا نہیں کرنا ہے کہ ہمارا یہ پروگرام ہے, یہ پروگرام ہے, یہ پروگرام ہے. وہ تو طریقہ کار ہے, طریقہ کار تو ہوتا ہی ہے ہر کام میں, لیکن وہ مقصود نہیں ہوتا. کہ طریقہ کار مقصد کار کی طرف لے جانے کے لیے ہوتا ہے. تو ہم دیکھیں ہم مقصد پر کتنے آئے ہیں, کہ ہماری زندگی صبح شام پہ کتنی سنتوں پر عمل کرتے ہیں. مسجد میں داخل ہونے کی پانچ سنتیں ہیں. مسجد میں داخل, مثال کے طور کہ مسجد میں داخل ہونے کی کتنی سنتیں ہیں؟ یہ پانچ. ہر وقت جب جب داخل ہوگا پانچ سنتوں پر عمل ہوگا, جب جب داخل ہوگا پانچ سنتوں پر عمل ہوگا. مثال کہ ہر ماں کی حرکتیں سنت پر آ جائے. علم و ذکر کا یہ مطلب ہے, علم و ذکر کا یہ مطلب ہے کہ حکموں کا علم آ جائے, طریقوں کا علم آ جائے, اس پر عمل آ جائے. یہی اصل مقصود ہے علم و ذکر, جس کو حرکت میں لانا ہے. ایک ایک کی زندگی علم و ذکر والی بنے, ایک ایک کی زندگی, کہ اپنے ذاتی کاموں میں بھی وہ علم و ذکر کے ساتھ, کھانا پینا پہننا اوڑھنا یہ بھی علم و ذکر کے ساتھ. ہاں عادت کے ساتھ یا ماحول کے ساتھ نہیں,
علم و ذکر کے ساتھ یہ مقصد, کیونکہ ہمارا دین کامل ہے, ہمارا دین کامل ہے ہر شعبے میں. حضرت فرماتے ہیں ہمارے یہاں ہر شعبے کے فضائل ہیں, ہر شعبے کے مسائل ہیں. تجارت کے فضائل, تجارت کے مسائل, کھیتی کے فضائل, کھیتی کے مسائل, مزدوری کے فضائل, مزدوری کے مسائل, اور عبادت کے فضائل, عبادت کے مسائل. کہ ہمارا ہر شعبے کے فضائل ہیں, ہر شعبے کے مسائل ہیں. جی ہاں, ایسا دین ہے. علم و ذکر کی وجہ سے یہ چیزیں روشن ہوگی, وہ پیدا کرنی ہے, تاکہ ہر شعبہ دین کے ساتھ, اس کے فضائل کے ساتھ, اس کے مسائل کے ساتھ. جی ہاں, ہر شعبے کے فضائل, ہر شعبے کے مسائل, یہ مقصد ہے دعوت کا. اس لیے کسی ایک چیز پر لا کر کے اس کو گانٹھ دینا صحیح نہیں ہے, بلکہ اس کے ذریعے سے ان چیزوں کے رشتہ دار پیدا کرنے ہیں, اور اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہنا ہے, اللہ تعالیٰ سے کہ مانگتے رہنا ہے کہ رسولوں کے ذریعے سے جو چیزیں ملنے کے ہم کو وعدے کیے تھے وہ ہمیں دے دے. یہ دعا ہے, کیا تین وارتان اعلیٰ رسول, کہ رسولوں کے ذریعے سے جو وعدے آپ نے ہم سے کیے ہیں وہ ہم کو دے دے. رسولوں کی اتباع کرنے کی وجہ سے ہدایت ملے گی, اور ہدایت کے بعد جنت ملے گی. یہ کہ رسولوں کے لیے جو وعدے کیے تھے وہ ہم کو دے دیں, تو رسولوں کے ساتھ یہ وعدے ہوئے کہ جو رسولوں کی اتباع کرے گا وہی جنت میں جائے گا. اطاعت کی وجہ سے اطاعت ہی جنت میں لے جاتی ہے, اطاعت جنت میں لے جاتی ہے. اس لیے دعا مانگی ہے, اللہ اللہم اقسم لنا من اطاعتک ما تبلغنا به جنتک, کہ اللہ مجھ کو اپنی اطاعت اتنی نصیب کر کے میں جنت میں چلا جاؤں, اتنی اطاعت دے دے کہ میں جنت میں چل جاؤں. یہ سکھایا ہے, یہ سکھایا ہے کہ اللہ سے اطاعت مانگو, کہ کتنی کتنی, کہ تم کو جنت ملے جاوے گی, اتنے اطاعت نصیب کر تاکہ ہم جنت میں چلے جاؤں. یہ سب سبق ہے, یہ جتنی دعائیں ہیں وہ سبق ہے, وہ طلب بھی ہے, دونوں ہے, اس میں سبق بھی ہے, اس میں طلب بھی ہے. اس لیے مولانا علی جیسا فرماتے ہیں کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت میں بھی نبی ہیں, اپنے دعا میں بھی نبی ہیں. اپنی دعوت میں تو ہے نبی, اپنے دعا میں بھی نبی ہیں. کہ وہ رہبری کریں گے کہ کیا مانگو گے اللہ سے, کیا لو گے اللہ سے. ورنہ چھوٹے بچے کی طرح ٹرافی مل گئی چلو ہو گیا, چھوٹے بچے ٹرافی جی خوش بھگ گیا ٹوپی لے کے, یعنی تھوڑی سی چیز مل گئی وہ ہو گئی. نہیں, جو رسولوں نے مانگا وہ مانگو, رسولوں جو اللہ نے جو وعدے کیے ہیں وہ وعدے اللہ کو یاد کراؤ کہ اللہ اپنے رسولوں سے جو وعدے وہ ہم پڑے. رسولوں کے ساتھ ہدایت کے وعدے ہیں, رسولوں کے ساتھ نصرت کے وعدے ہیں, ہدایت کے وعدے ہیں کہ ان کی پیروی میں ہدایت ملے گی, اور نصرت بھی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نبیوں کی مدد کرتے ہیں اور ایمان والوں کی مدد کرتے ہیں. اِنَّا رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا, کہ ہم رسولوں کی مدد کرتے ہیں, ایمان والوں کی مدد کرتے ہیں. جو ایمان والے رسولوں کے راستے پر ہوتے ہیں ان کو رسولوں والی مدد ملتی ہے. اس لیے اس کام کو بہت سمجھ سمجھ کر کرنا ہے, اللہ سے اس کی سمجھ بھی مانگنی ہے. خیر تو ہے اس میں, کوئی دوسری اس تو ہے نہیں, خیر ہی خیر ہے. باقی اس کی سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے اس خیر سے پورا فائدہ نہیں ہوتا, کیونکہ اس کی سمجھ نہیں ہے. اس لیے اس کام کے اللہ سے سمجھ مانگیں تاکہ ہم اس کام سے پورا فائدہ اٹھائیں,
اور ہماری دنیا بھی بنے ہماری آخرت بھی بنے. یہی تبلیغ کا اثر ہے کہ بھائی تبلیغ میں کیا اثر ہوا کہ دنیا سے آخرت بنانا آ گیا, دنیا سے آخرت بنانا آ گیا. کیونکہ دنیا سے آخرت بنانے کی دعوت دی ہے اللہ نے کہ اپنی دنیا سے آخرت بناؤ. کب تک یہ فیما آتا کب دا حدار الآخرت, تو اس کو جو دنیا دی ہے اسے آخرت بنا. تو دنیا سے آخرت بنانا یہ اس کام کے مجھے ضرورت ہے. اس کے لیے علم و ذکر دیا گیا, اس کے لیے محنت دی گئی, اس کے لیے دعا دی گئی تاکہ اپنی دنیا سے آخرت بنائیں, کیونکہ آخرت میں جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اس لیے اپنے آپ کو پابند بھی کرنا ہے, ان شاء اللہ دعا ہوگی. اس سے پہلے چند ضروری اعلانات آپ حضرات اس کو نوٹ فرما لیں. اب یہ آئندہ ملکی مشورہ 7, 8, 9 اکتوبر 7, 8, 9 اکتوبر کو انشاءاللہ مسجد سید الہی دہلی میں ہوگا. آئندہ ملکی مشورہ 7, 8, 9 اکتوبر کو مسجد فیض الہی دہلی میں ان شاء اللہ تعالیٰ. اور دوسرا ضروری اعلان یہ ہے کہ آل انڈیا ریلوے ملازمین کا مشورہ یہ ان شاء اللہ 7, 8 ستمبر کو یہ بھی دہلی مسجد فیض الہی میں ہوگا. ریلوے کا مشورہ 7, 8 ستمبر کو انشاءاللہ دہلی مسجد فیض الہی میں ہوگا. اور اس کے علاوہ ریلوے کا عمومی اجتماع, پورے ملک کا عمومی اجتماع انشاءاللہ وہ 8, 9 فروری مدراس میں ہوگا انشاءاللہ. یہ تین اعلان ہوئے, ملکی مشورہ, ریلوے کا مشورہ, یہ دونوں مسجد فیض الہی دہلی میں ہوں گے. اور ریلوے کا عمومی اجتماع 8, 9 فروری کو یہ انشاءاللہ مدراس میں ہوگا. دوسرا ضروری اعلان یہ ہے کہ جو حضرات اوپر کے حصوں میں مختلف ہالس میں ٹھہرے ہوئے ہیں مدراس, جو حضرات اوپر ٹھہرے ہوئے ہیں یہ سارے کمرے اسکول کے ہیں اور کل صبح سے اسکول ہوگا اور رات میں ان کی صفائی وغیرہ کی ترتیب بنانی ہے, تو مقامی حضرات نے یہ گزارش کی ہے کہ جو حضرات ٹھہرے ہوئے ہیں وہ دعا کے بعد اپنے سامان کے ساتھ نیچے یہاں مسجد میں تشریف لے آئیں اور سب کی واپسی کی ترتیب انشاءاللہ یہاں سے ہو جائے. اب انشاءاللہ دعا ہوگی, دعا کے بعد مسافر کا موقع بھی نہیں ہے, صحت میں تحمل بھی نہیں ہے, اسے مولانا سلام فرمائیں گے, آپ حضرات دعا دے دیں, سلام کا جواب دیں اور یعنی مسافر کی غلطی قابو میں نہیں آ پائے اور جانے کا دراز کا بھی بنا دیں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے دعا کے بعد. اب جو حضرات ادھر ادھر ہیں وہ تشریف لیں, دعا میں شریک ہوتا ہے. میرے بھائیوں, ہمارے ہاں اجتماعی دعا جو ہے وہ انفرادی دعا سکھانے کے لیے, روز روز اجتماعی دعا کہاں چلاؤ گے؟ روز روز اجتماعی دعا کہاں ملے گی؟ اجتماعی جو دعا ہوتی ہے وہ انفرادی طور پر دعا مانگتے رہنے کی تعلیم ہے, اس لیے اپنی دعاؤں میں اضافہ کریں, اللہ سے خوب مانگا کریں. ہاں کہ اللہ سے مانگنے میں دریغ نہ کرے, اللہ سے مانگے, اللہ مانگنے والوں سے خوش, نہ مانگنے والوں سے ناراض ہے, نہ مانگنے والوں سے ناراض ہے. تو اللہ کو ناراض کرنا اور خود محروم رہنا یہ کون سی عقل مندی ہے؟
جی ہاں، کہ اللہ بھی ناراض، جب بھی محروم مانگتا نہیں ہے، اس لیے کہا اللہ سے مانگا کرو. تو اور فرمایا اللہ سے اچانک کی خیر مانگو، کہ مجھے اچانک کی خیر دے دے. یہ کہا کہ اللہ سے اچانک کی خیر مانگو تو آدمی کتنا خوش ہوگا، اچانک خیر آ گئی. حدیثوں میں ہے کہ اللہ سے اچانک کی خیر مانگو، اللہ سے اچانک کے شر سے بچنے کی دعا مانگو، کہ اچانک کوئی شر نہ آوے. اچانک کا بچہ تھا اوپر سے گر گیا، کتنی بڑی پریشانی ہوئی. تو کیا اچانک کے شر سے پناہ مانگو، کہ اچانک کوئی شر نہ آوے، اچانک خیر آوے. یہ حدیثوں میں ہے. اللہ سے مانگا کرو، مانگنے کے عادی بنو، دعا چلتے پھرتے بھی مانگ سکتے. لمبی دعا بھی نہیں ہوتی، چھوٹی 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 دعا، لمبی عبادت نہیں. کیونکہ اللہ کو سب معلوم ہے کیا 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 چاہیے اس کو، لیکن دعا کے طریقے ہیں. ہاں، تو وہ طریقے سے اللہ سے دعا مانگا کرے. اور دعا مقبول بھی ہوتی ہے، محفوظ بھی ہوتی ہے. کوئی نہ کہ میری دعا قبول نہیں ہوتی، دعا مقبول ہوتی ہے تو اس کا جواب اس کو مل جاتا ہے، قبول ہو گئی. اور جواب نہیں آیا، دعا کا مراد نہیں ہوئی پوری، تو وہ محفوظ ہے، اس کو ردی میں نہیں ڈالا ہے، بلکہ وہ محفوظ ہے. جب اس کا وقت آئے گا تو جائیں گے، وہ محفوظ رکھی ہے. یہ دعا محفوظ بھی ہوتی ہے، مقبول بھی ہوتی ہے. اسی وقت دینا ہے تو قبول لے لو، دے دیجیے. اس وقت نہیں دینا ہے تو وہ محفوظ ہے. ہاں، اس لیے کوئی نہ امید نہ ہو کہ ہم نے دعا مانگی اور نہیں ہوئی، ایسا نہیں. کہ اللہ نے دعا مانگنے کا حکم دیا ہے، قبول کرنے کا وعدہ کیا ہے، وہ دعائیں جمع رہتی ہیں. اگر دنیا میں دینے کے لائق نہیں ہوئی تو آخرت میں جائیں گے. یاد دلا کر کہ تم نے فلاں دعا مانگی تھی، کہ ہاں کہ وہ ہم نے دی نہیں، یہ لو یہ لو، تو وہ تو ہمیشہ کے لیے ملے گی. وہاں تو جو چیز ملے گی ہمیشہ کے لیے، یہ لو. تو بندہ تمنا کرے گا کہ ساری دعائیں یہاں ملتی تو اچھا ہوتا. اس لیے دعا کے بارے میں یہ تصور ہے کہ وہ تو قبول ہو ہی گئی، مراد ملنے کا وقت آگے پیچھے ہوتا، مگر قبول ہو جاتی ہے. اس لیے مانگا کریں اللہ تعالیٰ سے. دعا میں دو باتیں ہیں، ہماری حاجت بھی ہے، خدا کی عبادت بھی ہے. دعا ہماری حاجت بھی ہے اور خدا کی عبادت بھی ہے، کیونکہ غیر خدا سے دعا نہیں مانگ سکتے، اللہ سے ہی مانگی جائے گی، اس لیے وہ عبادت ہے، وہ ہماری حاجت بھی ہے. دونوں پہلو ہے اس کے اندر، اس لیے اپنی حاجت کا بھی خیال ہے اور یہ بھی خیال ہے کہ میں دعا مانگنے کا ثواب بھی ملے گا، دعا مانگنے کی مراد بھی ملے گی، ثواب بھی ملے گا، کیونکہ وہ عبادت ہے. یہ دعا کے بارے میں ہے، اس لیے دعائیں مانگنی چاہیے، ہر وقت مانگ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ سے. دعا کا دروازہ کھلا رکھا ہے. اس کام کا مقصد یہ ہے کہ ایک ایک مسلمان دعا والا بن جائے، اپنے اپنے کام اپنے مقصد اللہ سے پورے کرواوے. یہ ہاں، غیر ہے اور مسلمان میں یہی فرق ہے کہ مسلمان اپنی مرادیں اللہ سے پوری کروائے گا، اس کو اللہ سے تعلق ہے، غیر کو اللہ سے تعلق نہیں ہے. یہ ہاں، آپ کو ہم کو اللہ سے الحمدللہ تعلق ہے، تو اس تعلق کی وجہ سے ہم اپنی مرادیں اللہ سے پوری کرائیں گے، اس لیے دنیا آخرت دونوں اللہ سے مانگی جائے. درود شریف پڑھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ ولک الملک کلہ بیدک الخیر کلہ الیک یرجع الامر کلہ
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنزل من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من عطى اللهم أنت الملك اللهم أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك إلا وجهك لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك تطاع فتشكر وتعصى فتغفر أقرب شهيد بدنا حبيب كنت دون النفوس وأخذت بالنواسي وكتبت الآثار ونسفت الآجال القلوب لك مضيا بسر إنك أنانيا الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت والخلق خلق والعبد عبد وأنت الله الرؤوف الرحيم الخلق خلق والعبد عبد وأنت الله الرؤوف الرحيم الخلق خلق والعبد عبد وأنت الله الرؤوف الرحيم وأنت الله الرؤوف الرحيم وأنت الله الرؤوف الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله واجعل أمنيا كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والنسيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين يا الله ہماری مغفرت فرما پوری امت کی پوری مغفرت فرما پوری امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے
اے اللہ امت پر سے اپنے ناراضگی کو اٹھا لے, امت کی زندگیوں میں, ہماری زندگیوں میں موجبات مغفرت, موجبات رحمت کو زندہ فرما. اے اللہ ہماری زندگیوں میں, اے مولا ہماری زندگیوں میں موجبات مغفرت, موجبات رحمت زندہ فرما. ہر خیر کی طرف ہم کو مائل فرما. ہر شر سے, ہر فتنے سے, ہر بلا سے, ہر بیماری سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. جو دین ہم کو عطا فرمایا ہے اے اللہ ہمیں اس میں اخلاص کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرما, اخلاص عطا فرما ہماری نیتوں میں, استقامت عطا فرما ہمارے عملوں میں. اے اللہ ہمارے عملوں میں استقامت عطا فرما. اے اللہ ہمیں ندامت عطا فرما, اپنی اپنی زندگیوں میں ہمیں ندامت عطا فرما, اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر جس عالی محنت سے, جس عالی دین سے ہم کو نوازا ہے اے اللہ ہمیں اس کی قدردانی نصیب فرما. موت تک اخلاص اور استقامت کے ساتھ ہم میں سے ایک ایک کو اپنے دین کو اور دین کے کاموں پر جمع قائم رہنے والا بنا دے, اور مرنے کا وقت آ رہے ہم میں سے ایک ایک کو کمال ایمان پر خاتمہ نصیب فرما, کمال ایمان پر خاتمہ نصیب فرما. موت اور آباد موت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما, موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما, موت کے بعد آنے والی ابدی رحمتوں سے مالا مال فرما. اے اللہ ہماری مدد فرما, اپنے دین کی مدد فرما, دین کے جتنے کام امت میں ہو رہے ہیں ان تمام کاموں کو قبول فرما. مساجد کو, مدارس کو اور یا مقاصد کو, ان سب چیزوں کو اپنے قدم سے آباد فرما دے. ایک ایک امتی کا رجحان یا اللہ آپ کی طرف ہو جائے, ہمارے قلوب کو آپ کی طرف متوجہ ہو جائے. اے اللہ ہمارے لیے ہدایت کو عام فرما دے, ہدایت کو عام فرما دے, امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا لے, امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے. جو محنتیں ہو رہی ہے, جو خدمتیں ہو رہی ہے, جو عبادتیں ہو رہی ہے, اے اللہ ان سب کو قبول فرما. اے اللہ ان سب کو قبول فرما, پورے عالم میں حق اور ہدایت کے عام ہونے کا ذریعہ فرما. جتنی رکاوٹیں ہیں, جتنی دشواریاں ہیں, ان تمام رکاوٹوں کو, دشواریوں کو اپنے قلم سے اٹھا لے. عافیت کا معاملہ فرما ہمارے ساتھ, آسانی کا معاملہ فرما. ایک ایک امتی کو صحت عطا فرما, سلامتی عطا فرما, جانوں کی, مالوں کی, ایمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے مالوں کی, جانوں کی, ہمارے دین کی, اس ملک میں خصوصاً اور سارے عالم میں ہماری اور ہمارے دین کی اور ہمارے نسلوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہماری, ہمارے دین کی, ہمارے نسلوں کی, اس ملک میں خصوصاً اور سارے عالم میں حفاظت فرما. موت تک ایک ایک کو اخلاص اور استقامت کے ساتھ جینا نصیب فرما. جتنے خیر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانگی ہے وہ ہم کو عطا فرما, اور جن جن شرور سے بنا چاہیے ہے ان تمام شرور سے اے اللہ ہمیں اپنی پناہ میں لے لے. اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما, ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. ہمارے ساتھیوں میں کام کرنے والوں میں ان کے متعلق جو جو بیمار ہو یا اللہ ان سب کو شفا کامل عطا فرما, عافیت عطا فرما. اے اللہ شفا اور عافیت کو اپنے دین کے کاموں پر لگا دے. دین دنیا و آخرت کے خیر سے ہم میں سے ایک ایک کو مالا مال فرما. اے اللہ جب تک زندہ رکھے دین پر اور خیر پر زندہ فرما. مرنے کا وقت آوے تو کمال ایمان و خاتمہ نصیب فرما. اللہم اجعل الحیات زیادت لنا فی کل خیر, وجل الموت راحت لنا من کل شر. اللہم اجعل الحیات زیادت لنا فی کل خیر, وجل الموت راحت لنا من کل شر. اللہم اجعل الحیات زیادت لنا فی کل خیر, وجل الموت راحت لنا من کل شر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار. جن بھائیوں نے, دوستوں نے, ساتھیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہو, لکھا ہو, یا وہ دعاؤں کے آرزومند ہو, ان سب کی جائز مرادیں پوری فرما, ان کی دشواریوں میں آسانی فرما, ان کی روزی روزگار میں برکت عطا فرما, ان کو صحت عافیت عطا فرما کر ان کی زندگی کی جو نیک مرادیں ہیں وہ پوری فرما. دین دنیا و آخرت کے خیر سے ہم سب کو مالا مال فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم.
سبحان ربک رب العزت عما یشركون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بھائی جزاک اللہ تعالیٰ راستہ بنا لیے، رشید بچے درخت اللہ.